بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل محمد ابراہیم فیشن. ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہیں، خوش ہیں. تو آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں ریشمی فروک کی بہت ہی خوبصورت، نیٹ فروک کی بہت ہی خوبصورت سٹائلش ڈیزائننگ. تو ویڈیو کو واچ کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.